अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, फॉर यू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे और छुट्टियां आप अच्छे तरीके से गुजार रहे होंगे, लेकिन अपनी स्टडी भी साथ में ज़रूर कीजिएगा। आज की क्लास शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी गर्ल्स, आज हम हिस्सा अव्वल का बाब दोम जो है वो पढ़ेंगे। इस्लामी माशरा में ज़िंदगी के दायरा हायकार। इसमें फ़र्द है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल फ़र्द की मुनासबत से आप इस लेसन में देखेंगे। नंबर 1 तक़वा, ज़िक्र इलाही, शुक्र, सब्र, अफ़व, अदल, एहसान, खिदमत खुल। इसमें फ़र्स्ट पे जो हमारा है उसमें इस्लामी माशरे में ज़िंदगी के दायरे हायकार। इंसानी ज़िंदगी का आगाज़ फ़र्द से होता है, फिर दर्जा बदर्जा घर, माशरा और हुकूमत तक फैलती जाती है। एक मरहला दूसरे मरहले का पेश ख़ैमा होता है। आलमी इस्लाम का दायरा तमाम दायरों पर हावी हो जाता है। इंसानी ज़िंदगी के मदरजा ज़ैल इर्तिकाई मदारिज हैं। सबसे पहले एक फ़र्द है। ज़िंदगी का इब्तदाई दायरा फ़र्द की ज़िंदगी है। इसकी अपनी एक मुश्किल शख्सियत है। इब्तदा में फ़र्द एक बेबस कमज़ोर बच्चे की हैसियत से जन्म लेता है, जिसकी बका नशोनुमा का तमाम इन्हसार दूसरों पर होता है। वो अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों का दस्ते नगर होता है, यानी कि उनका मोहताज होता है। इस बेकसी और कमज़ोरी की हालत में किसी को मालूम नहीं होता कि नशोनुमा के बाद वो किस कदर तवाना और ताकतवर बन जाएगा और कैसे कैसे अज़ीम शान कारनामे सर अंजाम देगा। इसके बाद घर है। इंसानी बच्चे की अवलीन दरसगाह इसका घर है, जहाँ इसके वालिदैन बहन भाई इसकी शख्सियत की तश्कील में असरअंदाज होते हैं। जैसा कि बच्चे की अवलीन तरबियत घर पर होती है, इनकी फ़र्स्ट जो उसकी दरसगाह होती है, पहली दरसगाह उसकी माँ की गोद होती है और अफराद खाना से वो ख़साइल व आदात सीखता है। इल्म नफ्सियात की ये मुसलमा हकीकत है कि बच्चे में नकल का मादा बहुत ज़्यादा होता है। ये जैसे वो अपने घर में बड़ों को देखता है, वैसे ही वो ख़ुद जो है उनको कॉपी करना शुरू कर देता है और वैसे वैसे वो आदतें जो हैं उसमें डिवेलप होती जाती हैं और उसके अखलाक व अतवार जो है वो अपने घर वालों से बहुत मिलना जुलना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि माँ की गोद बच्चे की पहली दरसगाह है, इसलिए माँ की जो मोहब्बत और शफ़क़त है, तरबियत है, बच्चे की पूरी ज़िंदगी का रुख मुतय्यन कर देती है। इसलिए कहा जाता है जो हाथ झूला जलाता है वो दुनिया पर हुकूमत करता है। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। यानी अगर किसी बच्चे की वालदा उसकी अच्छी तरबियत करेगी तो वो नेकी और भलाई की राह इख्तियार करेगा और आखिरकार उसे जन्नत में ले जाएगा। उसके बाद बच्चे की तरबियत में आ जाता है मकतब व मस्जिद का किरदार। जब बच्चा तालीम व तदरीस के काबिल होता है तो उसे मकतब और मदरसा यानी स्कूल और मदरसे में भेज दिया जाता है, जो घर के मुकाबले में ज़्यादा वसी माहौल है। वहाँ पे यहाँ उसे उस्ताज़ा कराम मिलते हैं। वो बच्चे की शख्सियत में मज़ीद जो है पुख्तगी पैदा करते हैं। इनके बच्चा मज़ीद आस्ता आस्ता मैच्योर होता चला जाता है और वो इससे इल्म के ज़ेवर से आरास्ता करते हैं, दुनिया में रहने का उसको सलीका सिखाते हैं। अब इस्लामी माशरा में मस्जिद भी एक मुश्किल दायरा कार है, जो कि एक मुसलमान की ज़िंदगी पर मुफीद असर डालती है। वो इसे इज्तमाई ज़िंदगी की राह पर डालती है। मकतब और मस्जिद का रिश्ता बड़ा गहरा है। बच्चे को मस्जिद में रूहानी माहौल मैसर आता है। यहाँ वो मुसावात, अख़ुव्वत, हमदर्दी, एहसास से फ़र्ज़ का दर्स लेता है। मस्जिद में इस्लामी इबादत और इंसान में अमानत, अताअत, उम्मीद, पाबंदी वक्त का जज्बा पैदा करता है। इसी तरह फिर आ जाता है माशरा। घर और मकतब की मनाज़िल तय करते हुए बच्चा माशरा की वसी दुनिया में दाखिल होता है और अपनी तालीम व तरबियत से अपनी ज़ात और दूसरों को फ़ायदा पहुँचाता है। घर में मोहब्बत और शफ़क़त का माहौल था, हर तरफ प्यार और मोहब्बत की फ़ज़ा थी। मकतब मदरसा में मुसावात, अख़ुव्वत और तालीम व तदरीस का चर्चा था, लेकिन माशरा की वसी दुनिया में उसे चंद नागवार अमूर का भी सामना करना पड़ता है। हकूक़ के साथ साथ सोसाइटी के जो उस पर फ़राइज़ आ जाते हैं उनको भी उसे पूरा करना होता है। जैसा कि अल्लामा इक़बाल कहते हैं, फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बिरोने दरिया कुछ नहीं। आलमी इस्लामी तमाम मदारिस में मिलत व उम्मत का दायरा सबसे ज़्यादा वसी है। जब दुनिया के तमाम मुसलमान एक उम्मत की लड़ी में मुंसलिक हो जाते हैं, दीन व मिल्लत की वहदत, उनके रंग व नस्ल और कौम कबीला के फ़र्क पर गालिब आ जाती है, तो हर किस्म का तासुब ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम फ़र्द की तरफ। अफराद के इज्तमा का नाम माशरा है। पीछे हमने फ़र्द के बारे बात की, एक पर्सन की बात थी। अब जब बहुत ज़्यादा फ़र्द मिलते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि अफराद का इज्तमा होता है और वो माशरा कहलाता है। माशरा के इस्तेकाम का इन्हिसार हर फ़र्द की इनफरादी सिरत पर होता है। इस्लाह अफराद
اصلاح معاشرہ کا پہلا قدم ہے، کیونکہ افراد ہی وہ مسالہ ہوتے ہیں جسے کثر جماعت تشکیل پاتا ہے۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ جیسا فرد ہوگا ویسے ہی معاشرہ تشکیل پاتا ہے، اور اگر اس ترتیب سے اس میں یہ خصوصیات موجود ہوں، تقوی، ذکر، صبر، عفو، عدل، احسان اور خدمت خلق، تو انہی اخلاق حسنہ پر ایک مسلمان کی شخصیت استوار کی جاتی ہے، اور انہی اوصاف سے متصف ہو کر وہ معاشرے کا مفید رکن بنتا ہے۔ جیسا کہ علامہ اقبال فرماتے ہیں، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اور اس میں فرسٹ جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ تقوی، اس میں ہے آمنو اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اسے ڈرنے کا حق ہے۔ اس کا مفہوم ہے، اس کے مفہوم میں امام راغب اصفہانی نے قرآن کی لغت مفردات القرآن کے نام سے لکھی ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ تقوی مصدر وقار اور وقع سے اسم ہے، جس کے معنی انسان کا اپنے آپ کو نقصان دہ چیزوں سے بچانا ہے۔ نیز تقوی کے لفظی معنی کسی صاحب اختیار سے اس کے نفع نقصان کی طاقت کی وجہ سے ڈرنا ہے۔ اس طرح تقوی کے مفہوم میں خوف کھانا، پرہیز کرنا اور اپنا بچاؤ کرنا شامل ہے۔ پھر قرآن کی اصطلاح میں اللہ تعالیٰ سے ڈر کر گناہ سے بچنا، برائی سے پرہیز کرنا اور نیکی کی راہ اختیار کرنا تقوی کہلاتا ہے۔ اسی طرح قرآن و حدیث کی روشنی میں تقوی کی شرعی تعریف اس طرح سے ہے، التقوی هو التخلی عن الرذائل والتحلی بالفضائل۔ یہ تقوی کے معنی ہے رذائل اخلاق سے بچنا اور فضائل اخلاق سے آراستہ ہونا۔ اب رذائل اخلاق میں کفر، شرک، نفاق اور تمام اعتقادی گمراہیاں اور اخلاقی برائیاں شامل ہیں، جبکہ فضائل اخلاق میں توحید، ایمان و اخلاص اور اچھی اخلاق شامل ہیں۔ گویا پورا دین اسلام ایک لفظ تقوی میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ تو بچوں، اس میں تقوی کی ایک مثال بیان کی گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے پوچھا تقوی کسے کہتے ہیں؟ حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ نے کبھی خاردار جھاڑیوں والے راستے سے سفر کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ہاں۔ حضرت کعب نے پوچھا جھاڑیوں میں سے کیسے گزرتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، میں اپنے کپڑے سمیٹ کر اور جسم بچا کر گزرتا ہوں تاکہ مجھے کوئی کانٹا نہ لگ جائے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے کہا اسی کا نام تقوی ہے، یعنی یہ دنیا ایک خاردار جنگل ہے جس میں گناہوں کے کانٹے ہی کانٹے ہیں۔ اس جنگل میں انسان کا اس طرح گزرنا کہ اس کا دامن کانٹوں سے پاک رہے تقوی کہلاتا ہے۔ نیکسٹ ہے تقوی کی حقیقت، یعنی کہ تقوی کی حقیقت کیا ہے؟ تقوی نفس کی اس کیفیت کا نام ہے جو خدا ترسی و احساس ذمہ داری سے پیدا ہوتی ہے۔ تقوی یہ ہے کہ انسان کے دل میں خدا کا خوف ہو، بندہ ہونے کا شعور ہو، خدا کے سامنے اپنی جواب دہی کا احساس ہو، اس بات کا ادراک ہو کہ دنیا کی امتحان گاہ ہے۔ اور اسی طرح نیکسٹ ہے تقوی کا مرکز۔ تقوی کا مرکز انسان کا دل ہے، دل کی اصلاح سارے جسم کی اصلاح ہے۔ تقوی دراصل دل کی کیفیت کا نام ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے کی طرف اشارہ فرمایا اور کہا التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں ہے۔ قرآن پاک میں بھی مناسک حج کا ذکر کرتے ہوئے سورۃ الحج میں ارشاد ہوتا ہے، اور جو شاعر اللہ کی تعظیم کرے گا تو بے شک یہ اللہ کی نشانیوں یعنی دلوں کی پرہیزگاری سے ہے۔ پھر حدود ہیں۔ تقوی صرف یہی نہیں کہ حرام اشیاء سے دور رہا جائے، بلکہ مشتبہ مشکوک چیزوں سے بچے رہنا اصل تقوی ہے۔ اسی طرح اسٹوڈنٹس اس میں آپ دیکھیں تقوی صدیقین اور صالحین کی مایہ ناز فضیلت ہے، پھر تقوی رہبانیت ہے، پھر تقوی کے درجات ہیں، ادنا درجہ ہے، اوسط ہے، اعلیٰ ہے۔ ادنا درجہ کا تقوی ایمان ہے جو عذاب جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ اوسط درجہ کا تقوی یہ ہے کہ صغیرہ گناہوں پر اصرار نہ کیا جائے اور کبائر سے پوری طرح اجتناب کیا جائے۔ اعلیٰ قسم کا درجہ یہ ہے کہ ہر اس کام سے پرہیز کیا جائے جو انسان کے دل کو یاد الہی سے غافل کر دے۔ یہ تقوی کا بلند ترین مقام ہے اور اللہ کے خاص بندوں کی صفت ہے۔ نیکسٹ تقوی کے متعلق صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں، اور اس کے بعد تقوی کی اہمیت و فضیلت ہے، یعنی کہ تمام عبادات کی اصل روح تقوی ہے اور اصلی بناؤ سنگار پھر ہے زاد راہ، نظام اخلاق کی بنیاد تقوی ہے، یعنی کہ زاد راہ بھی تقوی ہے اور عزت و فضیلت کا معیار بھی تقوی ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بے شک اللہ تعالیٰ کے نزدیک تم میں سب سے بڑا عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں اگر کوئی کسی کے لیے فضیلت ہے وہ صرف تقوی کی وجہ سے ہے۔ پھر تقوی کے فوائد و ثمرات ہیں، ان میں تقوی سے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے، اور پھر اجر اخروی کا باعث ہے، گناہوں کا ازالہ ہوتا ہے، اعمال کی قبولیت ہوتی ہے،
اصل رہنمائی بھی تقویٰ سے ہی نصیب ہوتی ہے۔ دنیا و آخرت کی کامیابی ملتی ہے، کھرے اور کھوٹے کی کسوٹی ہے، توصیف رزق ہے، یعنی اگر ہم تقویٰ اختیار کرتے ہیں ہمارا رزق جو ہے وہ فراخ ہوتا ہے۔ دشمن کے مکر و فریب سے بچاؤ، نیکسٹ دی لاسٹ از حکمت کی جڑ ہے، یعنی کہ رسول اللہ آخرت میں بقول رسول صادق یہ سورہ بقرہ میں ارشاد ہے فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اور ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں راس الحکمتی مخافت اللہ، حکمت کی بنیاد خوف الہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے۔ تو اٹ مینس کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہی تقویٰ ہے۔ ہم جتنا اللہ کے نزدیک اللہ کے ہاں زیادہ معزز ہونا چاہتے ہیں، جتنا ہم اللہ کے ہاں اپنا مقام و مرتبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اتنا ہی تقویٰ اختیار کرنا ہوگا اور ہم کیا ہے اس سے متقی کہلائیں گے۔ جی اسٹوڈنٹس، آج کے اس ٹاپک میں ہم نے تقویٰ کے بارے پڑھا، تو آپ اس کو اچھے طریقے سے آپ اس کی ریڈنگ کیجئے گا اور اس کو آپ یاد کریں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔